السلام علیکم ناظرین تو آج کا ہمارا ایمان فروز ٹاپک ہے نیک اولاد کا تحفہ جو کچھ واقعات اور کہانیوں کے ساتھ بیان کیا جائے گا میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں آپ سب کو السلام علیکم امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے کبھی آپ رات کے وقت قبرستان کے پاس سے گزرے ہیں وہ ٹھنڈی ہوا وہ خموش فضا وہ سناٹا جس میں لگتا ہے جیسے آہیں دفن ہیں دوائیں دفن ہیں امیتے دفن ہیں لیکن ہزاروں قبروں میں کچھ قبروں کی مٹی نرم ہوتی ہے کچھ قبروں سے نور اٹھتا ہے اور کچھ قبروں پر رحمت برس رہی ہوتی ہے کیا آپ جانتے ہیں کیوں کیا وجہ ہے کہ کچھ مردے اپنی قبر میں تکلیف میں ہوتے ہیں اور کچھ اپنی قبر میں جنت کے باغوں میں سوتے ہیں کیا وجہ ہو سکتی ہے صرف وجہ ایک ہی ہو سکتی ہے نیک اولاد جی ہاں نیک اولاد جو دنیا میں رہ کر بھی قبر والوں کو زدہ کر دیتی ہے جو ان کے درجات بلند کرتی ہے جو ان کے لیے روتی ہے دعا کرتی ہے قرآن پڑھتی ہے اور اللہ کی رحمت ان کی قبر میں اتارتی ہے آج میں آپ کو وہ حقیقت بتانے جا رہی ہوں جو ہر ماں باپ کو سننی چاہیے اور ہر نوجوان کے دل میں امان جگا دے گی آج آپ سنیں گے نیک اولاد کا تحفہ کیسے مرنے کے بعد بھی انسان کو فائدہ پہنچا دیتا ہے اور کیسے ایک بیٹی ایک بیٹا اپنے والدین کی قبر کو نور سے بھر سکتا ہے آخر تک ضرور سنیں کیوں نہ کہ آج کی ویڈیو آپ کی زندگی بدل سکتی ہے تو شروع کرتی ہیں باللہ الشیطان بسم اللہ الرحمن الرحیم نور چینل میں آج ہم بات کریں گے ان تین عمال میں سے اس عمل پر جسے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مرنے کے بعد بھی جاری رہنے والی نکی کہا ہے وہ نیکی نیک اولاد ہے جو والدین کی قبر میں نور بن کر جاتی ہے یہ ویڈیو صرف معلوماتی نہیں ہے بلکہ یہ ایک میسیج ہے وہ میسیج جو والدین کو تربیت بدلنے پر مجبور کرتے اور اولاد کو اپنی زندگی بدلنے پر آئیں دیکھتے ہیں کہ قرآن نیک اولاد کے بارے میں کیا کہتا ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا اے میرے رب مجھے سوالیہ اولاد عطا فرما سورة الصفات آیات نمبر سو سوچیں ایک نبی کیا مانگ رہے ہیں دنیا طاقت مال کچھ بھی نہیں وہ اولاد مانگ رہے ہیں لیکن کیسی سہولیا یعنی نیک وفادار فرما بردار اولاد والدین کے لیے رحمت حضرت ذکریہ علیہ السلام کی دعا اے میرے رب مجھے اپنی طرف سے اولاد مقیضہ کر سورت العمران آیات نمبر اٹھتیس یعنی نیک اولاد خود نہیں بنتی مانگنی پڑتی ہے سے ملتی ہے مومن بندوں کی سب اے اللہ ہماری اولاد کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے الفرقان آیات نمبر یعنی نیک اولاد ہوتی ہے جسے دیکھ کر والدین کی آنکھیں ٹھنڈی ہو جائے اور موت کے بعد بھی روح کو ٹھنڈک دے قرآن کا فیصلہ ہے اور وہ لوگ جنہیں اور وہ لوگ جن کے امان کے ساتھ ان کی نسل بھی ان کی پیروائی کرے گی ہم ان سب کو ایک ساتھ جنت میں داخل کریں گے سورة التور آیات نمبر اکیس اللہ اکبر کتنی بڑی دعا ہے یہ وہ آیات ہے جسے سن کر دل کام جاتا ہے یعنی نیک اولاد خود جنت میں جائے گی اور والدین کو بھی اپنے ساتھ لے کر جائے گی تین چیزیں جو مرنے کے بعد بھی ساتھ رہتی ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انسان کے مرنے کے بعد اس کے عمال ختم ہو جاتے ہیں سوائے تین عمال کے ایک صدقہ جاریہ نمبر دو نفع والا علم نمبر تین نیک اولاد جو والدین کے لیے دعا کرے صحیح مسلم شریف سے میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں یہ واحد حدیث ہے جس میں نیک اولاد کو مرنے کے بعد بھی زندہ نیکی کہا گیا ہے یہ کتنی عظیم بات ہے کہ والد مر جاتا ہے والدہ مر جاتی ہے جسم مٹی میں مل جاتا ہے زبان بند ہو جاتی ہے لیکن دوا کرنے والی اولاد ان کے عمال کو ختم نہیں ہونے دیتی اسی طرح سے ایک مختصر واقعہ اندھیری رات میں چاند کی روشنی ایک چھوٹے سے گھر پر پڑ رہی تھی گھر کے اندر ایک بزرگ کی چار پئی پڑی ہوئی تھی جس پر ایک بزرگ باپ لیٹا ہوا تھا آنکھوں میں آنسو چہرے پر قرب اور ہاتھ دوا کے لئے اٹھے ہوئے یا اللہ میری اولاد کو دیکھ بنا دے میری قبر ہندیری نہ ہو میرے مرنے کے بعد بھی میرا نامہ ایمال میں نکی جاری رہنے دے دور بیٹھا ایک فرشتہ یہ منظر دیکھ کر کہتا ہے قسم ہے اس ذات کی جس بندے کے دل میں اولاد کے لئے یہ دوا ہو اللہ اس کی دوا ضائع نہیں کرتا میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں زندگی ختم ہو جاتی ہے لوگ پچھڑ جاتی ہیں اور وقت گزر جاتا ہے لیکن کچھ چیزیں ایسی ہیں جو انسان کے مرنے کے بعد بھی ختم نہیں ہوتی اور ان میں سے سب سے بڑی چیز سب سے بڑا تحفہ اور سب سے بڑی نعمت نیک اولاد ہی ہے جو مرنے کے بعد بھی اپنے والدین کے لیے نیکی کماتی رہتی ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے جب انسان مر جاتا ہے تو اس کے تمام عمال ختم ہو جاتے ہیں سوائے تین چیزوں کے صدقہ جاریہ فائدہ دینے والا علم اور نیک اولاد جو اس کے لیے دعا کرے صحیح مسلم شریف میں یہ صرف ایک جملہ نہیں یہ ایک فیصلہ ہے زندگی کے بعد کیا باقی اعلان ہے؟, ہے اولاد صدقہ جاریہ ہے اللہ تعالی فرماتا ہے اور ہم ان کی اولاد کو بھی ان کے ساتھ ملا دیں گے اور ان کے عمل میں کوئی کمی نہیں کریں گے سورة الطور آیات نمبر اکیس اللہ نے دنیا میں بھی ملا دیا آخرت میں بھی ملا دے گا بس شرط یہ ہے کہ اولاد نیک ہو سوچیں ایک شخص مر گیا ختم ہو گیا اس کا وقت بھی کام نہیں آیا نہ ہاتھ کام آیا نہ زبان نہ جسم لیکن اسی دوران دنیا کے کسی کونے میں اس کی اولاد نماز پڑھ رہی ہے صدقہ دے رہی ہے قرآن پڑھ رہی ہے گھر میں ماں باپ کے لیے دعا کر رہی ہے اور ہر نیکی پر اس برے ہوئے شخص کے نامہ امال میں نور کے انوار ڈال رہی ہے ہے کیسا عظیم ہے نا نیک اولاد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا, اپنی اولاد کی بہترین تربیت کرو کیوں نہ کہ وہ تمہارے بعد تمہارے لیے صدقہ جاریہ بنے گی یہ جملہ صرف نصیحت نہیں ہے بلکہ مستقبل کی خوشخبری ہے ایک واقعہ ایک بیٹا قبرستان میں کھڑا ہے ہاتھ دعا کے لیے اٹھائے ہوئے ہوا چل رہی ہے شام کا وقت ہے وہ آہستہ یا اللہ میرے والد پر اپنی رحمت نازل فرما جیسے اس نے میری فکر کی ویسے تو اس کی مقبرت فرما دی. فرشتے کہتے ہیں اے دعا کرنے والے تیری یہ دعا سیدھی تیرے والد کی قبر تک پہنچا دی گئی ہے اور اس نے قبر کو باغ کا جنت بنا دیا یہ ہے نیک اولاد کی دعا کا اثر قبر کو جنتی باغ میں بدل دینے والا اثر نیک اولاد مرنے والے کے لیے بہت بڑی نعمت ہے اس کے ہر عمل کا ثواب والدین کو پہنچتا ہے جیسے بھیج والدین نے بویا پھل ہمیشہ والدین کو ملتا ہے دنیا میں بھی فائدہ اور آخرت میں بھی فائدہ نیک اولاد اپنے والدین کے لیے عزت بنتی ہے نام بنتی ہے رحمت بنتی ہے نیک اولاد کی دعا اللہ رد نہیں کرتا والدین کے حق میں اولاد کی دعا اللہ کے ہاں بہت مقرب ہوتی ہے اب ہم آ رہے ہیں کہانیوں کی طرف زندگی بدل دینے والا پیغام کہانی نمبر ایک ماں کے آخری الفاظ نیک اولاد ماں کی قبر روشن کرتی ہے رات کا وقت تھا ہسپتال کی لائٹس ٹمٹما رہی تھی ایک ماں اپنے ایک ماں اپنی زندگی کی آخری لمحات میں تھی اس کا بیٹا احمد اس کے پاس بیٹھا تھا اس کی آنکھوں سے آنسو بہ رہے تھے اور ماں ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ بولی بیٹا میں جا رہی ہوں لیکن مجھے یقین ہے تو میرے لیے دعا کرتا رہے گا نماز نہیں چھوڑے گا قرآن نہیں چھوڑے گا اور تو ہی میرے باپ کے گھر روشنی لے کر آئے گا یہ کہہ کر وہ خاموش ہو گئی سانس رک گئی احمد کی زندگی اجڑ گئی کفن قبر مٹی سب کچھ ختم ہو گیا لیکن احمد کے دل میں ماں کی آواز بار بار گونج رہی تھی تو ہی میری قبر کو روشن کرے گا اس دن کے بعد احمد کی زندگی بدل گئی وہ فجر کے وقت مسجد میں نظر آنے لگا ہر جمعہ سورة القیف پڑھنے لگا ہر رات ماں کے لیے سورہ یاسین پڑھتا محلے کے یتیم بچوں کو کھانا کھلاتا اور ہر دوا کے آخر میں کہتا یا اللہ میری ماں کو جنت کے بغیچوں کی خوشبو دے دے ایک دن احمد نے خواب دیکھا ماں ایک نورانی باغ میں بیٹھی ہے ہاتھ میں سفید لباس اور کہتی ہے بیٹا وہ وہ سب روشنی جو تو کرتا ہے ہے نا وہ میرے پاس آتی ہے. قبر بہت خوبصورت ہو گئی ہے جا اور اپنی زندگی میں بھی ایسی ہی روشنی پھیلانا اور بیٹا روتے ہوئے اٹھا سجدے میں گر کر شکر ادا کرتا ہے یہ ہے نیک الاد کی طاقت جو قبر کو بھی باغ بنا دیتی ہے کہانی نمبر دو بے عمل باپ اور نیک بیٹا نیکی کے حمل والدین کو کیسے ملتے ہیں ایک شخص تھا فہاد زندگی میں بہت نافرمان تھا نماز نہیں پڑھتا تھا اللہ سے دور اور دنیا میں گم اس کے بیٹے حمزہ کا دل تھا جب فہاد مر گیا تو سارے لوگ کہنے لگے اب اس کی قبر میں اندھیرا ہوگا پتہ نہیں کیا بنا ہوگا حمزہ کا دل ٹوٹ گیا وہ قبر پر بیٹھ کر زاروں قطار رو رہ رہا تھا یا اللہ میرے باپ کے گناہ بہت تھے لیکن اس نے میری پرورش کی مجھے کھلایا پلایا اور تو اس پر رحم کر دے یا اللہ میرے عمل اسے پہنچا دے پھر حمزہ پھر حمزہ نے ایک فیصلہ کیا اب میں جو بھی نیکی کروں گا اس کا ثواب باپ کو دوں گا وہ پانچ وقت مسجد میں جانے لگا سرط ملک روزانہ پڑھنے لگا ہر جمعہ صدقہ کرتا بچوں کو قرآن پڑھاتا اور ہر نیکی کے بعد کہتا ہے یا اللہ یہ ثواب میرے باپ کو پہنچا دے ایک سال بعد امداد نے اپنے استاد کو خواب سنایا میں نے دیکھا کہ میرے والد کی قبر کھل گئی اس میں نور ہی نور ہے اور وہ مسکرا رہے ہیں استاد نے پہنچتا ہے اللہ اولاد کی نیکی والدین کے نامہ مال میں لکھ دیتا ہے کہانی نمبر تین یتیم کی دعا اور ماں کی مغفرت دل کو ہلا دینے والی داستان نیک اولاد کی دعا کا اثر ایک عورت تھی بیوہ تھی مشکل سے زندگی گزارتی تھی لیکن ایک بیٹا تھا اس کے پاس جس کا نام عارف تھا جو اس کی زندگی کی واحد امید تھی عارف چھوٹا تھا مگر تھا مگر سمجھدار ماں ماں کے ساتھ محجید جاتا ماں کی لاتا اور ہمیشہ ماں کے پہنچ پاتا ایک رات ماں بیمار ہوئی عارف اس کے پاس بیٹھا ہوا کہہ رہا تھا امی اللہ آپ کو ٹھیک کر دے گا میں بہت دعا کرتا ہوں ماں نے اس کا ہاتھ پکڑ کر کہا بیٹا اگر میں چلی جاؤں تو میری قبر پر آ کر قرآن پڑھنا میری مغفرت کی دعا کرنا کیوں نہ کہ نیک اولاد کی دعا اللہ بہت جلد قبول کرتا ہے چند دن بعد وہ دنیا سے چلی گئی عارف ٹوٹ گیا مگر اس نے وعدہ نہیں توڑا وہ ہر روز قبر پر جاتا سورت باتیاں پڑھتا اور سورت خلاص سورت پھلک سورت ناس اور ہاتھ اٹھا کر کہتا یا اللہ میری ماں کو جنت دے دی وقت گزرتا گیا عارف بڑا ہوا پڑھا لکھا اور ایک عالم بن گیا لوگوں کو قرآن پڑھانے لگا مدرسہ کھول لیا اور ہر دیکھی یہ بات کہتا ہے یا اللہ میری ماں کو یہ سوا پہنچا دے ایک رات خواب میں دیکھتا ہے ماں جنت کے ایک باغ میں ہے سفید لباس چہرے پر نور اور وہ کہتی ہے بیٹا جو تم نے کیا ہے نا اللہ نے سب یہاں لکھ دیا ہے تمہاری ہر نکی ہر دوا یہاں میرے لیے روشنی بن کر پہنچتی ہے عارف نیند سے اٹھا اور رونے لگا جدے میں کہہ دیتا یا اللہ اگر نیک اولاد ایسی ہوتی ہے تو مجھے بھی ایسی ہی اولاد دے جو میرے میرے کرے کہانی نمبر چار قبر کا منظر اولاد کی ایک دعا دعا کی کی طاقت نیک اولاد کی دعا قبر میں روشنی کیسے لاتی ہے ایک تھا نام اس کا سلمان تھا نیک دل تھا مگر بہت زیادہ مال والا نہیں تھا زندگی عام سی گزاری نماز کبھی پڑھی کبھی نہیں پڑھی صدقہ کبھی دیا کبھی نہیں دیا لیکن ایک چیز اس کی زندگی میں خاص تھی وہ تھی اس کی ایک بیٹی مریم جو بہت نیک تھی بہت عبادت گزار تھی وقت گزرا اور سلمان دنیا سے چلا گیا گیا قبر قبر تیار ہوئی مٹی ڈالی گئی لوگ چلے گئے اور چھا گیا اس رات قبر میں دو فرشتے آئے سخت خوفناک قبر میں کوئی عمل ساتھ نہ تھا سلمان کاپ رہا تھا پہلا سوال تیرا رب کون سلمان ڈر کے مارے کچھ نہ بول سکا اسی لمحہ زمین لرزی اور قبر کے اوپر سے ایک آواز آئی یا اللہ یہ میرے بابا ہیں ان پر رحم فرما اور میرے لیے بہت دعائیں کرتے تھے یہ آواز مریم کی تھی اس کی نیک بیٹی کی قبر میں داخل ہونے والا فرشتہ رک گیا جواب دینے والا سلمان نہیں بلکہ اللہ کی رحمت بولنے لگی فرشتہ بولا اس کی اولاد کی دعا نے اس کی مشکل آسان کر دی قبر کشیدہ ہو گئی نور آ گیا اور ایک خوبصورت خوشبو پھیل گئی اور ایک منادی ندا کر رہا تھا نیک اولاد کی دعا قبر کی تاریخی کہانی نمبر پانچ, بیٹے کی نماز بیٹے کی نماز نے باپ کو جہنم سے بچا لیا دل دہلا دینے والی آخرت کا منظر قیامت کا دن تھا سورج ایک میل کی دوری پر لوگ اپنے عمال کے ساتھ کھڑے تھے ہر چہرہ پیلا ہر زبان خاموش ہر کوئی خوف میں ڈوبا ہوا لوگوں کے نامائے مال بکھر رہے تھے اس بھیڑ میں ایک باپ کھڑا لرز رہا تھا گناہ بہت تھے نماز روزے نہ دی رازو جھک رہا تھا گناہ بھاری نیک کی کم فرشتے بولے اس شخص کے لیے جہنم کا فیصلہ ہو چکا وہ جی یا اللہ کیا کوئی امید نہیں کہ کیا میرے لیے رحمت نہیں اسی لمحہ ایک نورانی لڑکا دوڑتا ہوا آیا چہرہ چمک رہا تھا لباس سفید ہاتھوں میں نور کا پلڑا وہ آگے بڑھ کر کہتا ہے یا اللہ یہ میرے والد ہیں توفیق دی میں نے جو نمازیں پڑھی ہیں یہ سب ان کے نام کر دیتا ہوں ان کے حق میں قبول فرما لے لوگ ہریان باپ ہریان فرشتے ہریان اللہ کی طرف سے صدا آئی میں نے تیرے بیٹے کی نیکی سے تیرے گناہ ہلکے کر دیے اور تم دونوں کو جنت میں ملا دیا باپ رو پڑا بیٹے کو گلے لگا لیا اور کہنے لگا بیٹے مجھے نہیں پتا تھا میرے بعد بھی تم میری بکشیش بنو گے یہ ہے نیک اولاد کا توفہ جو والدین کو جہنم سے بھی بجا سکتی ہے کہانی نمبر چھے ماں کی آخری وسیعت اور بیٹے کا وعدہ ایک گاؤں میں ایک غریب عورت تھی جس کا نام فاطمہ تھا اس کا ایک ہی بیٹا تھا یوسف فاطمہ سارا دن کھیتوں میں کام کرتی لیکن گھر آ کر کہتی بیٹا اللہ تمہیں نیک بنائے کیوں نہ کہ میرا سب کچھ تم ہو یوسف بردار تھا وقت گزرا بیمار پڑ گئی آخری وقت قریب تھا اس نے نے یوسف کا ہاتھ پکڑ کر کہا بیٹا میں نے پوری زندگی تمہیں اللہ کے راستے پر چلایا ہے اگر آج میں چلی جاؤں تو مجھے بھول نہ جانا میری قبر پر چراغ جلتا رہے دبا ہوتی رہے اور میرے رب سے میرا رشتہ تم زندہ رکھنا یوسف کی آنکھوں سے آنسو بہ نکلے امی آپ فکر نہ کرے میں آپ کے لئے کبھی دعا نہیں چھوڑوں گا فاطمہ کی روح پرواز کر گئی گئی گھر اندیرہ ہو ہو گیا کھانا ہنسی خوشیاں سب ختم یوسف نے اپنا وعدہ نبایا روزانہ قبر پڑ جاتا سورت پاتیا پڑتا یتیموں کو کھانا کھلانا شروع کر دیا ہر چمہ صدقہ دیتا ماں کے نام پر قرآن کی کلاس کھولی ہر نماز کے بعد کہتا یا اللہ میری ماں کو بہترین مقام فرما سارا گاؤں کہتا یوسف تم نے ماں کا نام زندہ کر دیا ایک رات یوسف خواب میں دیکھتا ہے اس کی ماں ایک خوبصورت باغ میں چل رہی ہے درخت ندی نور اور بیچ میں اس کی ماں سفید لباس میں کھڑی ہے وہ کہتی ہے بیٹا تم نے میرا وعدہ سچ کر دکھایا میرا رب مجھ سے راضی ہے اور یہ جنت کا باغ یہ سب تیرے عمل کی وجہ سے ہے یوسف روتے ہوئے اٹھا سجدے میں گر گیا اور کہا یا مجھے بھی ایسی اولاد دے جو میرے بعد میری قبر پر روشنی بنے یہ ہے نیک اولاد کا توفہ جو نسلوں کی تقدیر بدل دیتی ہے آخری واقعہ آخرت کا سب سے دردناک منظر پہلے ہم نے بیٹے کی نماز نے کیسے باپ کو جہنم سے بچا لیا تھا اب آخری واقعہ ہے والد اور اولاد کا حساب قیامت کا دین ہے ہر طرف خموشی صرف دلوں کی دھڑکنیں سنائی دے رہی ہیں لوگ رب کے حضور کھڑے ہیں ایک باپ اپنے امال نامے کے ساتھ کھڑا ہے ناما مال میں نیکیاں کم گناہ زیادہ چہرہ زرد ہاتھ کانپ رہے ہیں وہ روتے ہوئے کہتا ہے یار ناکام ہو گیا میری کوئی نیکی وزن نہیں رکھتی میرے پاس تیرے پاس لانے کے لیے کچھ بھی نہیں فرشتے آگے بڑھتے ہیں باگ چیخنے لگتا ہے میری اولاد کہاں ہے میری بیٹی کہاں ہے میرا بیٹا کہاں ہے اچانک ایک نورانی آواز آتی ہے بابا جی میں یہاں ہوں ایک نیک اولاد آگے بڑھتی ہے اس کے ہاتھ میں نور کا پلڑا ہے وہ عرش کے نیچے کھڑا ہو کر کہتا ہے یا اللہ یہ میرے والدین دنیا میں ان کی کمی بیشی بہت تھی لیکن انہوں نے مجھے تیرے راستے پر لگایا تھا مجھے کران سکھایا مجھے حلال کھلایا مجھے نیکی کی طرف بڑھایا یا اللہ میری آج کی سب نیکیاں میرے سارے سجدے میرے سارے روزے میرے سارے صدقات میری ساری دعائیں میں سب ان کے نام کرتا ہوں مجمع میں خاموشی ہے فرشتے ریان. باپ کی آنکھوں میں آنسو زمین ہے اللہ فرماتے ہیں میرے بندے تیری اولاد سچی ہے اس کی نیکیاں تیلے پلڑے میں ڈال دی ہیں آج تم دونوں کو معاف کیا جاتا ہے جاؤ جنت میری رحمت سے تمہارا ٹھکانا ہے باپ بیٹے کو گلے لگا لیتا ہے اور یہ جملہ کہتا ہے بیٹا دنیا میں میں نے تمہیں کھلایا تھا لیکن آج تم نے مجھے بچا لیا میرے بھائیوں اور بہنوں زندگی ختم ہو جاتی ہے مال ختم ہو جاتا ہے دوست بچڑ جاتے ہیں لیکن نیک اولاد مرنے کے بعد بھی ساتھ رہتی ہے آپ کی روشن کرتے ہیں ان کے صدقات آپ کے رازو کرتے ہیں اور ان کی دعائیں آپ کی مغفرت کا سبب بنتی ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نیک اولاد والدین کے لیے رحمت ہے زندہ بھی اور مرنے کے بعد بھی دل دہلا دینے والی حقیقت کل آپ کی قبر بھی ہوگی آپ کی آنکھیں بند ہوں گی آپ کا جسم مٹی میں ہوگا اور اس وقت آپ کی سب سے بڑی خواہش ہوگی کاش میری بھی نیک اولاد ہوتی جو میرے لئے دعا کرتی میری قبر میں روشنی لاتی آج اسی ویڈیو کے بعد آپ اپنے بچوں کے دل میں اللہ کا نام اتاریں ان کے ہاتھ میں قرآن پکڑائیں ان کے قدم مسجد کی طرف لگائیں اگر آپ زندہ ہیں تو ابھی سے فیصلہ کریں میں اپنی اولاد کو نیک بناوں گی یا بناؤں گا ہر روز کم سے کم ایک دعا اپنے والدین کے لیے کروں گا یا کروں گی اپنی نسلوں کے لیے اللہ کی محبت کا چراغ روشن کروں گی یا کروں گا یہ وہ فیصلہ ہے جو آپ کی قبر بھی بدل دے گا اور آخرت بھی اگر آپ کے والدین زندہ ہیں تو آج ہی ان کے قدم چومیں آج ہی ان کے لیے دعا کریں آج ہی ان کی خدمت شروع آج ہی سے ان کی خدمت شروع کر دیں اور اگر آپ کے والدین اس دنیا سے جا چکے ہیں تو ابھی ہاتھ اٹھائیں اور کہیں یا اللہ میرے والدین کو معاف فرما ان کی قبروں کو نور سے بھر دے میری نیکیوں کا سواب انہیں پہنچا دے اور مجھے ان کے لیے نیک اولاد بنا دے یہ دعا آپ کے والدین کی قبر میں ابھی اسی لمحہ روشنی لے کر جائے گی اور آخر میں دعا ہے اے اللہ ہمیں نیک اولاد عطا فرما اور ہمیں اپنی اولاد کے لیے ہدایت کا ذریعہ بنا دے اور ہمیں بھی اپنے والدین کے لیے نیک اولاد بنا دیں آمین یا رب العالمین اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ ایسی کہانیاں اور نصیحتیں آپ تک پہنچتی رہیں اور چاہتے ہیں کہ یہ امان جگانے والا پیغام آپ تک ہمیشہ پہنچتا رہے اور اگر آپ کو ہماری یہ کہانی پسند آئی ہے تو ویڈیو کو ضرور لائک کریں شیئر کریں کمنٹس کریں اور ابھی چینل کو سبسکرائب بھی کر لیں اور بیل آئیکن دبانا نہ بھولیں پھر ملیں گے اگلی نئی ایمان فروز دل کو چھو لینے والی اسلامی کہانیوں اور واقعات کے ساتھ تب تک فی ایمان اللہ اور اللہ ہمیں نیک نیکمال کرنے کی تحفیق عطا فرمائے آمین یا رب العالمین اور دعاوں کی ترقیب دینے کے لیے اس کہانی کو اپنے خاندان اور اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں جزاک اللہ